سبيل الدموع سبيل مريح تنا أدى يا صاحي كي تستحي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کی کہ پروردگار, پھل کا موسم نہیں ہے, آپ پھر بھی مریم کے لیے جنت کے پھل, مجھے بھی پھل دے دو. ہنالک دعا زکریا ربہ قال رب ہب لی من لدنک ذریۃ طیبہ, اللہ پاکیزہ اولاد مجھے دے دے. انک سمیع دعائی, الف لام مضاف الیہ کے عوض, میری دعا میری فریاد کو سننے والے آپ کی ذات ہیں. فنادت الملائکۃ وقائم یصلی فی المحراب, فرشتوں نے آپ کو آواز دی, فوراً آپ کو آواز دی. وہو قائم, آپ کھڑے تھے, یصلی دعا کر رہے تھے, فی المحراب عبادت خانے کے اندر. ان اللہ یبشرک, ان اللہ یبشر, فنادت الملائکۃ وہو قائم یصلی فی المحراب, ضمیر سے حال بنے گا. فرماتے بھی ان اللہ, یہ بھی نادت کے ساتھ متعلق اور مفعول ہے. ان اللہ یبشرک بیحییٰ, اللہ یحییٰ کی خوشخبری آپ کو سنا رہا. حال کون, یحییٰ سے حال ہے, اور بشر یبشرک دو مفعول ہوتے ہیں. اللہ آپ کا بھلا کرے, کبھی با داخل کرتے کسی پہ, کبھی نہیں کرتے, قرآن میں دونوں استعمال ہیں, یہاں با داخل ہو گئے. ان اللہ یبشرک بیحییٰ حال کون ہی مصدقا بکلمۃ من اللہ, اللہ کی طرف سے جو خصوصی کلمہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام, چونکہ کلمہ کن سے آپ کو روح اللہ بھی کہا جاتا ہے, اور آپ کو اللہ کا بھلا کری ہے کہ کیا ہے کلمہ کن, یہ ہے کہ کلمہ اللہ بھی کہا جاتا ہے. وہ سیدن سردار ہوگا. ان اللہ یبشرک بیحییٰ مصدقاً بکلمۃ من اللہ وسیدن, یہ مصدقاً پر ہے, تو مصدقاً تو یحییٰ ہے, تو سید بھی یحییٰ ہے. وسیدن وحصوراً, اور عورتوں سے یا شہوات سے اپنے آپ کو روکنے والا. ونبیاً کائناً من الصالحین, اور صالحین اور نیکوں. قال یا ربی انا یکون لی غلام, کیسے میرے لیے اولاد ہوگی. وقد بلغنی الکبر وامرأتی عاقر, وہاں اللہ آپ کا بھلا کری ہے کہ وہاں وقد بلغت من الکبر اتیہ, یہاں بلغن الکبر یہ مقدم ہے, امراتی آخر یہ مؤخر ہے, لیکن سورہ مریم کے اندر اللہ آپ کا بھلا کرے فواصل کو ٹھیک کرنے کے لیے اتیہ بکیہ سلیہ وہاں آ گیا, تو اس لیے وہاں پر وقت بلغ تو مین الکبر اتیہ, وہاں کبر کو مؤخر کیا ہے اور امراتی مقدم, اس کو مقدم کر دیا فواصل کا لحاظ کرتے ہوئے, اور کوئی مسئلہ نہیں. وقد بلغني الكبر وامراتي آخر قال كذلك الله يفعل ما يشاء, یہ ہو گیا. قال يا رب جعلني آية قال آيتك أن لا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا واذكر ربك ذكرا كثيرا, کثرت سے اللہ کو یاد رکھو, بچے کی خوشخبری میں کہیں نہ ہونا کہ ذکر آپ سے رہ جائے. وسبح بالعشی والإبکار وإذ قالت الملائكة يا مريم, یہاں سے آپ کا سبق شروع ہے. اذکر اذ قالت الملائكة يا مريم, اے مريم ان الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين, دو اصطفاء آگئے. پہلے اللہ تعالیٰ بیت المقدس کی خدمت کے لیے اللہ تعالیٰ نے آپ کو منتخب کیا, دوسرا اصطفاء کا معنی عیسیٰ کی ماں بننے کے لیے اللہ نے آپ کو منتخب کیا, دو اصطفاء آگئے نا. اذ قالت الملائكة يا مريم ان الله اصطفاك, اللہ نے آپ کو منتخب کر دیا لخدمت بیت المقدس وطہرك, اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو برائیوں سے پاک رکھا ہے. لہذا جو بعد میں الزام اگر کوئی لگائے کہ بغیر باپ کے بچہ کس طرح پیدا ہوا شادی کے بغیر, تو یہ ہے کہ اللہ نے پاک قرار دی ہے. خدا جس کو پاکیزہ قرار دے دے تو قادیانی جیسے اللہ آپ کا بھلا کرے, کتوں سے کچھ بھی نہیں ہوگا. قادیانی کہتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے باپ کا نام یوسف, اور 88 سال کی عمر میں عیسیٰ علیہ السلام کا انتقال ہوا, اور وہ کشمیر میں دفن ہے, اور جس عیسیٰ کی خوشخبری دی جاتی ہے وہ عیسیٰ میں ہوں, وہ مسیح اللہ آپ کا بھلا کرے, مسیح موعود وہ میں ہوں. ظاہر ہے کہ انسان اللہ آپ کا بھلا کرے جب خدا کا باغی بنتا ہے, اللہ کو بھول جاتا ہے, تو فانساہم انفسہم, اللہ تعالیٰ پھر اس کی ذات, اس کی عزت, اس کی غیرت, اس کی شرم, اللہ سب کچھ اس کو بھلا دیتا ہے. جو قرآن و سنت کو بھول جائے, اللہ کو بھول جائے, نبیوں کو نبوت, ختم نبوت کو چیلنج کرے, تو وہ اپنے آپ کو بھی بھول گیا, اتنا بھول گیا کہ کبھی کہتا ہے کہ میں حمل ہو چکا ہوں, مجھے حاملہ ہے, اللہ میرے ساتھ سو گئے, ہم بستری کیے, سمجھے. یہ کتابوں کے اندر ہے. یہ ہماری جو ہمارے ملک کے جو طبقہ ہے, جو اس کو ماننے والے تعلیم یافتہ اپنے آپ کو جاہل کہتے, جاہل اور اجہل تعلیم یافتہ, وہ اس کے بعد بھی اس کو نبی مانتے, اس کے بعد بھی اس کو نبی مانتے. میری ماں کو اللہ نے پاکیزہ قرار دیا. واصطفاک علی نساء العالمین, عالمی زمانے کے
آپ کے زمانے کے تمام خواتین پر اللہ تعالیٰ نے آپ کو اللہ کو اللہ کرے چنا ہے. اب یہ کہ اماں مریم بہتر ہے یا عائشہ بہتر ہے, خدیجہ بہتر ہے, ہمارے علماء اس میں سکوت اختیار کرتے. آپ کو تولنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ کو تولنے کی ضرورت نہیں ہے. سمجھ رہی ہیں کہ نہیں؟ بس ایک اپنا تتبع ہوتا ہے, استقرا ہوتا ہے, لیکن بعض جگہ یہ ہے کہ توقف کرتے. وصطفیٰ علی نساء العالمین یا مریم اقنتی لربک, اللہ کی اطاعت کر لو, اقنتی اطیعی لامر ربک, اللہ کی اطاعت کر لو, وسجدی سجدہ کر لو, ورکعی مع الراکعین, سجدے کو مقدم کر دیا اس کی اہمیت کو ظاہر کرنے کے لیے, اس لیے کہ اقرب ما یقون العبد الی اللہ سبحانہ و تعالی وہو ساجد, اللہ کا سب سے زیادہ قرب انسان کو اس وقت حاصل ہوتا ہے جب سجدے کی حالت میں. اور چونکہ عبادت کہتے غایت تذلل, انتہائی ذلت اور رسوائی کا مظہر پیش کر لینا, اور غایت تذلل پوری نماز میں ہے لیکن سجدے میں سب سے زیادہ ہے. سجدے کی اہمیت کو ظاہر کرنے کے لیے اس طرح, ورکعی مع الراکعین, رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کر لے. آپ کو میں نے بتا دیا کہ یہ کہہ دینا کہ یہود کی نماز میں اور ان کی نمازوں میں رکوع نہیں ہوتا تھا, تو اس آیت سے اللہ آپ کا بھلا کریے کہ تائید کرنی ہے کہ تردید کی ہے بعض مفسرین. ذالک المذکور, یہ مذکور اللہ آپ کا بھلا کریے کہ خبریں, کائن من انباء الغیب, کائن من یہ خبر ہے, یہ غیب کی خبریں ہیں, اور الغیب سے حال بنے گا, نوحی ہی الیکا پیارے محمد. اب یہ کہ صداقت رسول کو بیان کیا جائے, ہم آپ کی طرف اس کو وحی کر کے بھیج رہے. وما کنت موجودا لدیہم, آپ ان کے پاس موجود نہیں تھے. اس موجودن کے ساتھ اس یلقون اسی کے لیے ظرف بنے گا, موجودن اور کائنن کے لیے. وما کنت لدیہم ثابتا, کنت کائن, ما کنت ثابتا لدیہم, موجودا لدیہم اذ یلقون اقلامہم. اما جی کی کفالت کون کرے, آپس میں کچھ اختلاف ہو گیا, لہذا انہوں نے کہا کہ اپنے قلموں کو اللہ آپ کا بھلا کرے پھینک دیتے ہیں پانی کے اندر, جس کا قلم یہ ہے کہ تیرے گا اور اوپر آئے گا اس کو کفالت دی جائے گی. حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام کے یہ ہے کہ اس میں آپ کا قلم, آپ نے قلم جیسے پھینکا تو باقیوں نے پھینکا, لیکن یہ ہے کہ حضرت زکریا کا قلم وہ اوپر تیرنے لگا, اس لیے کفالت اما جی کے آپ کے حوالے ہو گئے, اما مریم کی. ذالک کائن من انباء الغیب نوحی الیک, یہ غیب کی خبریں ہم آپ کو بتا رہے ہیں. وما کنت ثابتا لدیہم, آپ ان کے پاس موجود نہیں تھے, موجود لدیہم اذ یلقون اقلامہم, جس وقت وہ اپنے قلموں کو پھینک رہے تھے. ایہم یکفل مریم, ان میں سے کون مریم کی یہ کہ کفالت کرے. ایہم مبتدا بنے گا, یکفل مریم فعل مفعل مفعول, یہ خبر بنیں گے. وما كنت موجودا لديهم اذ يختصمون, جبکہ ان کا اختلاف تھا, جھگڑا تھا. اذکر اذ قالت الملائكة يا مريم, اللہ نے فرمایا کہ مریم, ان الله يبشرك بكلمة من, اللہ اپنے ایک کلمے کی خوشخبری آپ کو سنا رہا, بكلمة من جانبه, اللہ اپنے جانب سے, سمجھیں اس پر مناظر ہوا کہ بكلمة من, ہو یہ من تبعیضی ہے, تو عیسیٰ جو ہے نا وہ باز اللہ ہے, اللہ کا باز ہے اور اس کا بیٹا ہے, سمجھ رہی ہیں؟ تو اس پر یہ ہے کہ علامہ واقدی رحمۃ اللہ علیہ نے عیسائی کو خاموش کیا, کہا للہ ملک السماوات والارض جميعا منه, تو پھر آسمان و زمین بھی اللہ کے حصے بنیں گے. اگر من تبعیض یہ ہے تو للہ ملک السماوات والارض جميعا منه, تو پھر یہ بھی اللہ کے حصے بنیں گے. اس پر یہ ہے کہ پادری خاموش ہو گیا, تو حضرت ہارون الرشید نے امام واقدی کو بہت بڑا انعام دیا, کہا اچھا کیا آپ نے اس کو خاموش کیا. سمجھ رہی ہیں کہ نہیں؟ سبحان اللہ. اذ قالت الملائكة يا مريم ان الله يبشرك بكلمة من اسمه المسيح, جواب ندا وغیرہ مل کر کے مقولہ بنیں گے, بكلمة كائنة من اسمه المسيح, دیکھیے کلمہ لفظی طور پر مؤنث ہے, سمجھ رہی ہیں؟ منو کی ضمیر کا مرجع اللہ, اللہ اپنے جانب سے ایک کلمے کی, کلمے کون سے پیدا ہوا, لیکن آگے اسمہ مبتدا المسیح, یہ اللہ آپ کا بھلا کریے کہ معطوف نہ لے, اور عیسیٰ موصوف ابن مریم اس کے لیے صفت, پھر یہ بدل بنیں گے المسیح سے, بدل مبدل منو یہ خبر بنیں گے اسمہ کے لیے, اور اسمہ المسیح یہ پورا جملہ صفت بنے گا کلمتن کے لیے, تو کلمتن تو مؤنث ہے, سمجھے؟ اور اللہ آپ کا بھلا کرے اسمہا نہیں ہے بلکہ اسمہ, تو کلمہ سے مکون مراد ہے, و تکوین و صفت ازلیت للہ سبحانہ و تعالیٰ, اللہ مکون ہے, ماتریدیہ کے ہاں تکوین بھی اللہ کی مستقل صفت ہے. اور حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ تکوین کو کتاب الرد علی الجہمیہ, کتاب الرد علی الجہمیہ و توحید یعنی کتاب التوحید, اس میں تکوین کو بھی حضرت نے اللہ کی صفات میں سے قرار دیا ہے. سمجھ رہی ہے کہ نہیں؟ تو اب چونکہ میں نے عرض کیا کہ اسم ہو مانا اسم المکون, عیسیٰ مکون ہو گیا, اللہ مکون ہے,
اسمه اسم المكون یعنی اسم ذالک المخلوق اسم المسیح عیسی ابن مریم عیسی ابن مریم المسیح یمسح الامیان نابینوں کو جیسے ہاتھ پھیرتا تھا تو ٹھیک ہو جاتے تھے بینا بن جاتے تھے سمجھے اور مردوں کو اللہ کے حکم سے زندہ کرتے تھے اذ قالت الملائکۃ یا مریم ان اللہ یبشرک بکلمۃ منہ اسم المسیح عیسی ابن مریم لہذا عیسی ابن یوسف نہیں ہے عیسی ابن مریم ہے سمجھ رہی ہے کہ نہیں عیسی ابن مریم ترکیب آپ کی سمجھ میں آ گئی نہیں آ گئی ان اللہ یبشرک بکلمۃ منہ اسم المسیح دجال کو مسیح کہتے ہیں لیکن وہ بھی فرق ضرور اس کو بھی مسیح کہا جاتا ہے سمجھ رہی ہے کہ نہیں اس کے بھی لیکن بعض راوی فرق کرتے ہیں کہ دجال جو ہوگا مسیح اور عیسیٰ علیہ السلام مسیح ہے اذ قالت الملائکۃ یا مریم ان اللہ یبشرک بکلمۃ کائنۃ منہ اسم المسیح عیسی ابن مریم وجیہا فی الدنیا دنیا کے اندر آبرو والا ہوگا عزت والا ہوگا آخرت میں بھی وکائنا من المقربین اور مقربین میں سے ہوگا ویکلم الناس فی المہدی وکہلا اور گہوارے کے اندر لوگوں سے گفتگو کرے گا اس لیے کہ انہوں نے کہا کہ یا مریم انا لکی ہذا مریم یہ اپنے کہاں سے لایا ما کانت امو کی بغیہ آپ کی والدہ بھی بدکار قسم کی خاتون نہیں تھی آپ نے یہ بچہ کہاں سے بغیر شادی کے لایا فاشارت الیہ اشارہ کر دیا فاشارت الیہ قالو کیف نکلم من کان فی المہدی صبیہ اشارہ کر دیا تو انہوں نے کہا کس طریقہ پر یہ کہ جو گہوارے کے اندر ہو اس سے ہم کس طریقہ پر بات کر سکتے ہیں فاشارت الیہ قالو کیف نکلم من کان فی المہدی صبیہ ہے جو گہوارے میں وہ کیسے گفتگو کرے گا اچانک عیسیٰ علیہ السلام بولنے لگے قال انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا انبیاء کو 40 سال کے بعد نبوت مل جاتی ہے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ماں کے پیٹ سے اماں مریم کی بطن میں رہتے ہوئے حضرت عیسیٰ علیہ السلام تورات کے بھی حافظ تھے اور جیسے پیدا ہو گئے تو چند دنوں میں انجیل کے بھی حافظ ہو گئے بچہ تھا اس وقت بھی کرش میں اس کے عجیب عجیب ظاہر ہوتے تھے سمجھے بھجن بچے تھے اس وقت جب چھوٹا تھا تب بھی عجیب عجیب کرش میں یہاں تک کہ لوگوں نے الیعاذ باللہ یہ بھی کہا کہ یہ کس قسم کی نحوستیں ہیں ایسے ایسے بچوں کو ایسے ایسے کھیل دکھاتا تھا ایک دن عیسیٰ علیہ السلام آ گیا یہ البحر المدید نے لکھا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے لا کر کے حضرت نے پوچھا تو لوگوں نے دیکھا کہ وہ آ رہا ہے تو 30-40 بچوں کو چھپا کر کے کمرے میں انہوں نے بند کر دیا حضرت جب پہنچے کہ بھئی وہ بچے کہہ لگے وہ بچے مر گئے کوئی بھی نہیں ہے کہا ٹھیک ہے مر گئے سمجھے عیسیٰ علیہ السلام واپس ہو گئے انہوں نے جا کر دیکھا مکان کے اندر سارے مرے پڑے ہوئے سبحان اللہ عجیب کرش میں تھے اب خیال کر لینا مسئلہ وَيُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ وَكَهْلًا اور گہوارے کے اندر لوگوں سے گفتگو کرے گا یہ فلمات جار مجرور ثابتاً کائناً حاصلاً موجوداً مستقراً کے متعلق ہو کر کے یہ حال بنے گا یکلموں کی ضمیر سے اور اس پر عطف ہے کہلن کا وَقَائِنًا مِّنَ الصَّالِحِينَ اب قادیانی یہ کہتا ہے کہ بھئی کہولت کے زمانے میں تو ہر بندہ گفتگو کرتا ہے قرآن نے کہولت کو عطف کیا فلمات پر اور فلمات وَيُكَلِّمُ النَّاسَ كَائِنًا فِي الْمَهْدِ مہد میں بھی گفتگو کریں گے اور کہولت میں تو مولوی منظور گفتگو کر رہا ہے تو کہولت میں ہر بندہ 30 سال 35 سال کے بعد 40 سال کے بعد کہولت شروع ہوتی ہے اور 50 سال کے بعد شیخوخت ہے اس سے پہلے شباب کا مسئلہ ہے تو کہولت میں تو مولوی منظور بھی گفتگو کر رہا ہے لیکن قرآن نے کمال یہ کیا کہ کہلن کا عطف کر دیا مہد پر اور مہد میں نے عرض کیا کہ ثابتاً کائنن کے ساتھ متعلق ہو کر حال ہے یہ دونوں حال ہے کس سے یکلموں کی ضمیر سے آپ گفتگو کریں گے گہوارے کے اندر اور کہولت کے زمانے میں وَقَائِنًا مِّنَ الصَّالِحِينَ اور صالحین میں سے آپ ہوں گے نیکوکار ہی ہوں گے نیکوکاروں کا سردار ہوگا اب دونوں کو عطف کر دیا کہولت کے زمانے میں ہر بندہ گفتگو کرتا ہے لیکن اشارہ کر دیا کلامہ فی الکہولت و فی المہد سوا سیان بچپن میں بھی اسی طرح نبوت کی بات کریں گے جیسے بڑھاپے میں کرتا ہے کس کو سمجھ میں آ گیا کہ جس طرح کہولت بڑے عمر والے سمجھ کی باتیں کرتے ہیں جس طرح کہولت کے زمانے میں بچپن میں اسی طرح ہوگا تبھی تو دونوں کو عطف کر کے پھر حال بنایا گیا یکلموں کے ضمیر سے
اب ہوگا یکلم الناس حال کونہ کائنا فی الماضی یکلم الناس حال کونہ کہلا ویکلم الناس حال کونہ کائنا من الصالحین. آپ کو مسئلہ سمجھ میں آ گیا کہ کہولت والا زمانہ، کہولت والا کلام اور کہولت والی گفتگو اور اسی طریقے اور مہد والی گفتگو، یہ دونوں کے دونوں برابر ہوں گے دونوں. اب ظاہر ہے کہ بچوں کی گفتگو الگ ہوتی ہے، بچوں کی گفتگو الگ ہوتی ہے، بچے تو ناسمجھ ہوتے ہیں، لیکن فرماتے ہیں کہ کلام ہو فل مہدیں و کلام ہو فل کہولتیں، کہولت میں اور مہد میں دونوں پتے کی باتیں، دانش مندی کی باتیں ہوں گی، دونوں ایک ہی ہوں گے. ویکلم الناس فی المهد وکالا وکائنا من الصالحین قالت یا رب انا یکون لی ولد، پروردگار میرے لیے اولاد کس طرح ہوگی. انا یہ حال بنے گا، یکونو یکونو تام ہے یہاں پر، اور لی اس کے ساتھ متعلق، اور ولد اس کے لیے فائل بنے گا، فعل تام ہے فعل ناقص ہے. قالت یا رب انا یکون لی انا یوجد لی ولد ولم یمسسنی بشر، کسی بشر نے چھوا تک بھی مجھے نہیں ہے، ہاتھ بھی نہیں لگا. قال اللہ سبحانہ وتعالی اللہ قالت یا رب انا یکون لی ولد ولم یمسسنی بشر قال اللہ سبحانہ وتعالی الامر کائن کذالک، صورت حال اسی طرح ہے، یہ کذالک کو خبر بناؤ مبتدا محذوف کی، الامر کائن کذالک اللہ یخلق ما یشاء، اللہ تعالی جو بھی چاہتا ہے کر دیتا ہے. اذا قضا امرا، جب کسی معاملے کا فیصلہ پکا ٹھکا کر لیتا ہے، فانما یقول له کن فیکون، اسے کہہ دیتا کہ ہو جا تو فیکون. اس لیے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کلمہ کن سے پیدا ہوا، آپ کلمت من اللہ ہے، کلمہ کن کہہ کر کے فوراً فوراً نہیں. اب یہ عام طور پر کیا ہوتا ہے، عام طور عورتیں جب فنفخنا فیہ من روحنا، جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے جب آپ کے گریبان میں پھونکا تو فحملہ، تو اماں جی حاملہ ہو گئی. اب حمل کی مدت کیا ہے، چھ مہینہ ہے کم از کم، بنگالی برمی چھ مہینہ، اور نو مہینہ پٹھان اور بلوچ نو مہینہ بولو، اور زیادہ سے زیادہ حمل کی مدت زیادہ سے زیادہ چار سال بھی ہوتا، لیکن وہ ہوا نہیں دنیا میں. حمل کی کم از کم مدت چھ مہینہ ہے. عیسیٰ علیہ السلام صرف التسهیل لعلوم التنزیل محمد بن احمد بن جزی الکلوی، انہوں نے لکھا ہے کہ چھ مہینہ اما جی حاملہ رہی، باقی کوئی بھی نہیں لگتا. عام تفسیروں سے پتہ چلتا ہے کہ یہ چند دنوں میں فی الفور یہ ہوا، حمل ٹھہر گیا اور فاجا المخاض و درد زہ کی تکلیف اما جی کو لے گئی، یہ تکلیف آپ کو لے گئی، الی جذع نخلۃ، کھجور کے تنے کے پاس. چھ مہینے نہیں لگے، چھ مہینے بنگالی اور برمی، نو مہینے پٹھان اور بلوچ، اور چار سال امام زحاک. زحاک سنا ہے آپ نے، زحاک کا معنی خوب ہنسنے والا، یہ بہت بڑے محدث گزرے امام زحاک. امام زحاک ماں کے پیٹ میں چار سال رہا، سب کو سبحان اللہ. اور جب چار سال رہا، چار سال کے بعد امام زحاک جب پیدا ہوا نا تو ہنس رہا تھا لوگ حیران ہو گئے، اس کے دانت بھی پیدا ہو گئے. اس وجہ سے اس کو زحاک کہتے ہیں. چار سال کے بعد، چار سال ماں کے پیٹ میں، ورنہ یہ کہ نو مہینہ، یہاں نہ چھ مہینہ ہے نہ نو مہینہ ہے. اب خیال کر لینا، زکریہ علیہ السلام کو سو سال یا ایک سو بیس سال، جیسے میں نے اختلاف اقوال آپ کو بتایا، اس کے لیے فرمایا کہ یفعلو کا لفظ، کذالک یفعل اللہ ما یشاء، اللہ یفعل ما یشاء، اور یہاں پر ہے یخلقو، سبحان اللہ. اما مریم کے لیے عیسیٰ کا پیدا ہونا، اس کے لیے لفظ خلق، تخلیق، خالق استعمال کیا، یخلقو. زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے لفظ یفعلو کا استعمال کیا. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ وہاں پر میاں بیوی جوڑا موجود ہے، میاں بینی جوڑا موجود ہے، وہ اتنا خر کے عادت نہیں ہے، یہاں ابا نہیں ہے، یہ بہت خر کے عادت ہے، اس لیے یخلقو استعمال کیا. بھائی سو سال میں بھی تو کسی کے بچے نہیں ہوتے، حضرت زکریہ سو سال اس کی عمر ابھی آپ کے سامنے گزرا، اس کے لیے یفعل ما یشاء، اور یہاں پر یخلق ما یشاء، اس لیے یہ خر کے عادت میں یہ زیادہ ہے. یہاں ظاہری سبب جو کہ دنیا کے جو اسباب ہیں وہ نہیں ہے، ابا ہے نہیں، اس بنیاد پر یخلق. خالق ذالک اللہ الامر کائن کذالک، صورت حال اسی طریقے پر، اللہ یخلق ما یشاء اذا قضا امرا، جبھی کسی مسئلے کا پکا ٹکا فیصلہ کر دیتا ہے، اللہ کی قضا قطعی ہوتا ہے. مولانا فانما یقول له کن فیکون، آپ کو میں بتا چکا ہوں، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کہ کن فیکون عبارت عن سرعت الایجاد،
سورت الایجاد معنی کن فیکون سے مراد جلدی، یہ کاریوں والا کن فیکون نہیں ہے. اگر آپ کہیں گے اس میں دیر لگتی، میرے رب کو کوئی دیر نہیں لگتا، اللہ چاہے کائنات کو ایک سیکنڈ کے اندر تباہ کر دیں اور چاہے تو اس کائنات سے بڑی کائنات جیسے اس کا اشارہ ہو. وہ کاری کو تو دیر لگے گا نا، کاری تو اس میں ادغام کرے گا، فإنما اخفا کیا کرے گا، اخفا فإنما یقول لو کن فیکون، دیر ہو گئی نا. اور یہ یکون ہو یا کن کا جواب بھی نہیں ہے، کلمہ کن پر میں نے بحث کی ہے الف لام میں، آپ کو بتا دیے. اس لیے امام شافعی کے ہاں عبارت سورۃ الایجاد کن فیکون سے مراد اللہ جلدی میں کر لیتا. اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے نہیں، ان عادت اللہ سبحانہ و تعالیٰ قد جرت بہذہ الکلمۃ، اللہ کی عادت ہے کہ اللہ کسی چیز کو پیدا کرتا ہے تو کن کہہ دیتا ہے، فیکون ہو جاتا ہے. فہو یکون ویعلمہ الکتابہ، اللہ تعالیٰ کتابت اور خط آپ کو سکھائیں گے، یہ بھی حال بنے گا. یکلمہ پر عطف ہے، ویعلمہ الکتاب والحکمت، حکمت سے مراد یہاں پر نبوت ہے، نبوت آپ کو. والتورات اور تورات، ماں کے پیٹ میں آپ تورات کے حافظ تھے، والانجیل جب نکلے ماں کے پیٹ سے پیدا ہو گئے تو انجیل کا بعد میں حافظ بنا، انجیل کا حافظ بعد میں بنا، تورات کے پہلے سے حافظ تھے. اب سوال یہ ہے کہ تورات کے حافظ بننے کی ضرورت کیا ہے آپ کو، تورات کے حافظ بننے کی ضرورت کیا، آپ کی کتاب تو انجیل ہے. تو بات اس غریب مولوی منظور کی ہے جو پہلے میں نے آپ سے عرض کیا کہ انجیل جو ہے نا یہ تتمت للتورات ہے، یہ تورات کا تتمہ ہے. اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام خاتم انبیاء بنی اسرائیل ہے، اور بنی اسرائیل کے سب سے عظیم نبی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہے جو صاحب التورات ہے. اس لیے تورات کا بھی حافظ اور انجیل کا حافظ، دونوں کا حافظ اللہ نے آپ کو بنا دیا. تورات کو تو یہ کہہ دیں مادرزاد حافظ تھے تورات کے، اور بعد ماں ولدا من بطن الام، میں بطن ام کے پیدا ہونے کے بعد پھر یہ کہ انجیل آپ نے یاد کیا. وَيُعَلِّمُهُ الْكِتَابَ، خط و کتابت آپ کو سکھائیں گے، والحکمت اور نبوت، والتورات اور حکمت کا دوسرا معنی آپ کو بتا دیا، الاصابۃ الرائے فی القول و فی الفعل، قول اور فعل میں بات کا صحیح ہونا انسان کی رہی، قول اور فعل کا صحیح ہونا، دانش مندی کی بات کر لینا، وہ عام مطلق ہوگا. اور حکمت کا معنی تو یہ نبوت کے بھی ہے، والتورات والانجیل ورسولا الى بنی اسرائیل، یہ بھی عطف ہے یعلمو اور یکلمو پر، ورسولا ویجعلہ رسولا، خیال کر لینا، ویجعلہ رسولا الى بنی اسرائیل، بنی اسرائیل کے دور رسول بنا کر کے اس کو بھیجے گا، قائلا یا ناطقاً وہ اعلان کر دے گا، بانی قد جئتکم بآیت کائنۃ من ربکم، میں اللہ کی جانب سے معجزہ لے کر کے آیا ہوں. آیت سے مراد معجزہ ہے، آپ کو سمجھ میں آیا نہیں ہے، رسولا یکلمو یعلمو اسی پر عطف ہے، یعنی اس میں عطف الحال علی الاحوال، وَيَجْعَلُهُ رَسُولًا وَيَجْعَلُهُ رَسُولًا إِلَى، یہ جو آپ اس کے لیے نکال دیں، وَيَجْعَلُهُ رَسُولًا إِلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ نَاطِقًا، یہ اعلان کر کے کہے گا کہ بِأَنِّي قَدْ جِئْتُكُمْ بِآيَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ، اللہ کی جانب سے معجزہ لے کر کے آیا ہوں. وہ معجزہ کیا ہے؟ بِآيَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ سے بدل ہے مولانا، وہ معجزہ یہ ہے، بِأَنِّي أَخْلُقُ لَكُم مِّنَ الطِّينِ، کیچڑ بنا کر کے اس سے میں پیدا کروں گا تمہارے لیے، خَلْقًا كَائِنًا كَهَيْئَتِ الطَّيْرِ، مفعول مطلق ہے یا اخلوقوں کے لیے، خلقن کائنن کہے ات تیرے، پرندوں کی شکل جیسے، جیسے کیچڑ بنایا اور پرندے جیسے شکل، پھونک مارا فان فخفی ہے، او پرندہ بن کر کے اڑ گیا جی، سمجھے. یہاں یہ کہ فان فخفی فیکون تیرم بی اذن اللہ، یعنی تیرم بی اذن اللہ، وعبر الاکمہ والابرس، اور ساتویں پارے کے اندر بی اذنی وہاں یہی الفاظ آئیں گے، لیکن وہاں قائل اللہ ہے، یہاں یہی الفاظ ہے لیکن قائل عیسیٰ علیہ السلام ہے، خیال کر لینا. اس لیے تھوڑا سا فرق ہے، تھوڑا سا تعبیر میں فرق، اس لیے کہ وہاں یہی مضمون آئے گا ہو بہو، لیکن قائل اللہ ہے، اور یہ الفاظ وہاں مقولۃ للہ، اللہ کے مقول ہے، اور یہاں مسئلہ کچھ تعبیر الگ ہے، یہاں قائل عیسیٰ علیہ السلام ہے، وہاد ہی مقولۃ للعیسیٰ، یہ عیسیٰ علیہ السلام کے مقول ہے، وہادہ هو الفرق بینہما، یہ فرق ہے. پھر کہہ دینا کہ کیوں، یہ تو تکرار آ گیا، اپنے جیب میں رکھو، تکرار نہیں ہے، سمجھتا ہے. وَيَجْعَلُ رَسُولًا إِلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ قَائِلًا يَا نَاطِقًا بِأَنِّي قَدْ جِئْتُكُمْ بِآيَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ أَنِّي أَخْلُقُ لَكُمْ مِنَ الطِّينِ کیچڑ سے تمہارے لیے پیدا کر دوں گا، خَلْقًا كَائِنًا كَهَيْئَةِ الطَّيْرِ جیسے کہ پرندے، فَأَنْفُخُ فِيهِ اس میں پھونک ماروں گا، فَيَكُونُ طَيْرًا بِإِذْنِ اللَّهِ اللہ کے حکم سے، معلوم یہ ہوتا کہ اللہ ہی کا اللہ کو بلا کر حکم ہے، وَأُبْرِئُ الْأَكْمَهَ وَالْأَبْرَصَ اور مادرزاد نابین اندھا
نابینا اس کو میں ٹھیک کر دوں گا، والابرس اور برس کی بیماری، اب مادرزاد نابینا اور برس اللہ آپ کو بھلا کرے، آج تک ان کا علاج ان کے ہاں درج نہیں ہوا، دریافت نہیں ہوا، نہ ہمارے ڈاکٹر کر سکے نہ عیسائی، البتہ عیسائی اب کہہ رہے ہمیں ایک کتاب تقریباً 400-500 سال پرانی مل گئی ہے، ہم اس پر تحقیق کر رہے ہیں، اب ہم مردوں کو زندہ کریں گے، دعا کرنا کہ کہیں مرتد نہ بنائے ہمیں، سمجھ رہی میں کہ نہیں، اب میں نے اخباروں میں پڑھا کہ اب ایک کتاب ان کو مل گئی، کہتے ہیں ہم اس پر ریسرچ کر رہے ہیں اور ہم جلد ہی زندہ کریں گے، لہذا ان کے بل کلنٹن بلنٹن جو بائیڈن جتنے مریں گے ان کو دوبارہ زندہ کریں گے انشاءاللہ، نہیں ہوگا، جھوٹ تو بہت بولتے ہیں، فَيَكُونُ طَيْرًا بِإِذْنِ اللَّهِ وَأُبْرِئُ الْأَكْمَهَ وَالْأَبْرَصَ وَأُحْيِي الْمَوْتَى بِإِذْنِ اللَّهِ، مردوں کو زندہ کر دیتا ہوں بِإِذْنِ اللَّهِ، وَأُنَبِّئُكُم بِمَا تَأْكُلُونَ وَمَا تَدَّخِرُونَ، جو کچھ کھاتے ہو جو کچھ اسٹاک کر کے رکھتے ہو، فی بیوتکم اپنے گھروں میں، یہ سب کچھ میں تمہیں، یہ حضرت کے اللہ اکبر، یہ معجزات ہے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی، اِنَّ فِي ذَلِكَ الْمَذْكُورِ، یہ خبر مقدم بنے گا، اِنَّ کا لَآیَةً کَائِنَةً لَّكُمْ، تمہارے لیے بہت بڑی نشانی ہے، اِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، اگر ایمان رکھتے ہو، وَمُصَدِّقًا لِّمَا قَبْلَ بَرَّتَفَ مولانا، ومصدقاً پہلے والے مصدقاً پر، ومصدقاً لما ثبت بین یدی من التوراۃ والانجیل، میرے سامنے، میں کل بین یدی آپ کو بتا چکا ہوں کہ تورات تو پہلے گزر چکا، قرآن کے بارے میں بھی کہا کہ مصدقاً لما بین یدی، اپنے سامنے والی کتابوں کی تصدیق کرے، تو سامنے نہیں وہ تو پہلے گزر چکے، اس کی وجہ میں نے آپ کو بتا دی، یہاں بھی ہوئی ہے، وَأُرْسِلْتُ لِأُحِلَّ لَكُمْ، خیال کر لینا یہ لِأُحِلَّ کس کے ساتھ متعلق، وَأُرْسِلْتُ مجھے بھیجا گیا، لِأُحِلَّ لَكُمْ، تاکہ میں حلال قرار دے دوں تمہارے لیے، بعض الذی، بعض وہ نعمتیں کہ حرم علیکم، جو تم پر بنی اسرائیل پر حرام قرار دی گئی، بنی اسرائیل پر حرمنا علیہم شہوم، کیا ہے، شہومہما وظہورہما، شہوم اور ظہور، ابل ہوایا او مختلط بعزم، اللہ آپ کا بھلا کرے، جو چربی مربی ان پر جو حرام ہو گئی تھی، یہ تمہارے لیے میں حلال قرار دے رہا ہوں، وَأُرْسِلْتُ لِأُحِلَّ لَكُمْ بَعْضَ الَّذِي حُرِّمَ عَلَيْكُمْ وَجِئْتُكُمْ بِآيَةٍ كَائِنَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ، اللہ کی طرف سے میں نشانی معجزہ لے کر کے آیا ہوں، اِذَا كَانَ الْأَمْرُ كَذَٰلِكَ، جب حقیقت ہے، فَاتَّقُوا اللَّهَ فِيمَا تُؤْمَرُونَ وَفِيمَا تُنْهَوْنَ، مامورات اور منہیت میں اللہ سے ڈرا کرو، وَأَطِيعُونِ، اور میرے اطاعت فرمان برداری کرو، اِنَّ اللَّهَ رَبِّي وَرَبُّكُمْ، اللہ میرا بھی رب ہے اور تمہارا رب ہے، یہاں ہوا ربی کہنے کی ضرورت نہیں، آگے ایک جگہ آئے گی ہوا ربی، اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پر ماقبل میں اس قسم کے دلائل نہیں، یا اللہ کی وحدانیت پر، خالقیت پر بہت سے دلائل عیسیٰ نے قائم کر دی، اس لیے ہوا حصر میں لانے کی ضرورت نہیں ہے، وہاں بھی انشاءاللہ آئے گا، ہوا آئے گا وہاں، تو اس کی بنیادی وجہ ہے کہ وہاں اس قسم کا مسئلہ نہیں ہے، اس لیے حصر کر دیا، ان اللہ ربی و ربکم، اللہ میرا بھی رب ہے تمہارا رب ہے، اب یہ ہے کہ اذا اردتم الفوز، اذا اردتم الفوز، اگر کامیابی چاہتے ہو تو فعبدو ہو، اسی کی عبادت کرو، ہذا ای توحید و صراط مستقیم، صراط مستقیم توحید ہے، کل عبادت فی القرآن فہو توحید، ابن عباس فرماتے ہیں کہ عبادت قرآن میں توحید کے معنی میں ہے، اور توحید ہی صراط مستقیم ہے، اور اہدنا صراط المستقیم میں نے آپ کو بتایا، طریق الاسلام یا الاسلام کل ہو صراط المستقیم، اسلام اور توحید یہ صراط مستقیم ہے، ان اللہ ربی و ربکم اذا اردتم الفوز، اگر کامیابی چاہتے ہو، فعبدو ھذا صراط مستقیم، یہ ہو گیا، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کرشمے دکھائے، معجزات آپ نے دکھا دیا سب کچھ، لیکن ان بدبختوں نے، کتے کا دم جو ہوتا ہے وہ پھر بھی ٹیڑھا ہوتا ہے، اس میں کوئی فرق نہیں ہوتا، اب عیسیٰ علیہ السلام نے محسوس کیا کہ یہ میرے قتل کے در پہ، یہودی میرے قتل کے در پہ، فلما حس عیسیٰ منہم الکفر، عیسیٰ علیہ السلام نے جب کفر اور انکار کو محسوس کیا، فلما حس عیسیٰ منہم الکفر قال من انصاری الی اللہ، کون ہے جو میری مدد کرے، قال من انصاری ملتجیا الی اللہ، یہ الی اللہ انصاری کی یار سے اللہ آپ کا بھلا کرے حال ہے، میں اللہ کی طرف یہ ہے کہ لبک پڑتا ہوں، درحال کہ کون ہے، میں اللہ کی طرف یہ ہے کہ اللہ کی طرف متوجہ ہو رہا ہوں، پناہ لے رہا ہوں، کون میری مدد کرے گا اللہ کی دین، من انصاری الی اللہ، قال الحواریون نحن انصار اللہ، حواریین یہ مولانا حور کا معنی آتا ہے اللہ آپ کا بھلا کرے، سفید کے، حور کا معنی حور سے، حواریین اسی سے مشتق ہے، حور کا معنی کپڑے کا سفید ہونا اور صاف ہونا، یہ دھوبی ہوتے تھے، یہ لوگ دھوبی ہوتے تھے، غریب طبقہ تھا، عیسیٰ علیہ السلام کی بات انہوں نے مانی، قال الحواریون نحن انصار، اور ویسے حدیث میں
بخاری شریف میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حواری کا معنی ناصر بیان فرمایا، ان لکل نبی حواری، ہر نبی کا کوئی نہ کوئی سپورٹر ہوتا ہے، وہ حواری زبیر، اور میرا سپورٹر اور میرا مددگار میرے پھوپی زاد بھائی حضرت زبیر ہے. حواری کا معنی یہاں پر میں نے عرض کیا کہ یہ حواری چونکہ کپڑے دھوتے تھے، دھوبی تھے، غریب طبقہ تھا، اور ویسے حواری کا معنی آتا ہے ناصر کے، سپورٹر کے آتے ہیں. تو حدیث میں بخاری شریف میں جو آیا وہاں ناصر کے معنی میں، ان لکل نبی حواری وحواری الزبیر، اور میرا حواری زبیر ہے جی. تو عرض کر رہا تھا کہ حواری کے معنی یہ دو بھی تھے، حور سے ہے جس کا معنی بیاض، جس کا معنی صفائی کے، کپڑے دھوتے تھے. قال الحواریون نحن انصار اللہ، ہم اللہ کے مددگار ہیں. انصار اللہ کا معنی انصار دین اللہ، ان تنصر اللہ ینصرکم، اللہ کی مدد کرو گے اللہ تمہاری، یعنی ان تنصر دین اللہ ینصرکم، اللہ تمہاری مدد کرے گا. آمنا باللہ، ہم نے اللہ، نحن انصار اللہ حال کوننا مومنین باللہ، یہ انصار سے حال بنے گا، اللہ پر ہم نے ایمان لایا. وشہد بأننا مسلمون، اور آپ یہ کہ گواہ رہو کہ اللہ آپ کا بھلا کرے کہ ہم انصار اللہ ہے، اور بأننا مسلمون، ہم موحد پکے. یا ربنا آمنا بما انزلتہو علی رسولک عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، یہ حواریین کی دعا ہے، پروردگار ہم نے ایمان لایا. بما اس انجیل پر، انزلتہو جو آپ نے اتار دیا ہے اپنے نبی حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر. واتبعنا الرسول، اور عیسیٰ کے پیروکار ہیں ہم. اذا کان الامر کذلک، جب صورت حال یہ ہے کہ ہم عیسیٰ علیہ السلام کی پیروی کر رہے ہیں. فاکتبنا مع الشاہدین، اے اللہ ہمیں تصدیق کرنے والوں، شاہدین کا معنی مصدقین، ہمیں عیسیٰ کے تصدیق کرنے والوں میں ہمارا نام لکھ دے. اذا کان الامر کذلک، وما کرو، لیکن یہودیوں نے، انہوں نے تدبیر سوچی، انہوں نے اللہ کا بھلا کرے خفیتاً تدبیر کی. وما کر اللہ، اللہ نے بھی ان کی تدبیر کو ناکام کر دیا. میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں، اللہ یستہزئ بہم، یہ مشاکلتاً اللہ کے لیے مکر کا لفظ استعمال ہوا، ورنہ نہیں ہے. یہ مشاکلت ہے مولانا، ہی الاتفاق فی اللفظ والاختلاف فی المعنی، لفظ ایک ہے معنی الگ ہے، چلیے گا. اس لیے میں نے آپ سے عرض کر دیا، یستہزی، مستہزی اور ماکر یا ساخر اللہ کی صفات میں نہیں ہے، یہ صرف مشاکلہ فی لفظ مقابلہ کے اندر آ گیا ہے، خیال کر لینا. اگر کوئی آپ سے پوچھے کہ یا قائد، تدبیریں کرنے والا، انہم یقیدون قیدا و اقید قیدا، قائد، ماکر، مستہزی، ساخر، خادع، یخادعون اللہ، یہ دھوکہ کرتے، وہو خادم، اللہ بھی دھوکہ کرتا ہے. تو اب آپ سے کوئی پوچھے کیا خادع اللہ کی صفات میں سے ہے، آپ کہیں گے نہیں، کہیں گے قرآن میں آ گیا، آپ کہیں گے مشاکلتن آ گیا، لفظ ایک ہے حقیقت الگ ہے. کس کو سمجھ میں آ گیا؟ خیال کر لینا مولوی صاحب، ٹوپی نہ گرے. قاعدہ میں نے آپ کو بتا دیا، ومکر ومکر اللہ واللہ خیر الماکرین، تدبیر کرنے والوں میں اللہ سب سے زیادہ بہترین تدبیر کرنے والے ہیں. یہ ہو گیا مولانا مسئلہ.